सलाम मसनून उर्दू जहाँ हम वहाँ यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। आज हम पढ़ेंगे यूजीसी नेट जेआरएफ उर्दू के सिलेबस में शामिल 5वीं इकाई दास्तान और उर्दू ड्रामा, जिसमें कल हम दास्तान बागो बहार के बारे में पढ़ चुके हैं और आज पढ़ेंगे बागो बहार के ही जवाब में लिखी गई दास्तान फसानाए अजाइब के बारे में। जिन्होंने कल वाला वीडियो नहीं देखा वो ज़रूर देख लें। किस तरह के क्वेश्चन इस एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं वो भी मैंने वहाँ बताया है, तो वो वीडियो ज़रूर देखें। देखिए, इनका असल नाम रजब अली बेग सरूर। अगर पूछ लिया जाए कि सरूर का पूरा नाम, तो रजब अली बेग सरूर इनका तखल्लुस। इनकी विलादत 1786 ईस्वी में लखनऊ में हुई थी। कल वाले वीडियो में मैंने मीर अमन दहलवी की विलादत 1732 थी, लेकिन गलती से 1932 बोल दिया था मैंने, वो मैंने पिन कर दिया है, तो उनको दुरुस्त कर लें। रजब अली बेग सरूर की विलादत 1786 ईस्वी लखनऊ में हुई और वफ़ात 1869 ईस्वी बनारस में। याद रखें, रजब अली बेग सरूर और गालिब की वफ़ात एक ही वर्ष में हुई थी। 1869 में ही गालिब की वफ़ात हुई थी और 1869 ईस्वी में ही महात्मा गांधी की विलादत हुई थी। शायरी के उस्ताद आगा नवाजिश। रजब अली बेग सरूर के शायरी के उस्ताद आगा नवाजिश थे। कुछ अहम निकात देखिए। फसानाए अजाइब रजब अली बेग सरूर ने 1824 ईस्वी में दास्तान बागो बहार के जवाब में कानपुर में तहरीर फरमाई थी। अगर पूछ लिया जाए कि बागो बहार के जवाब में कौन सी दास्तान लिखी गई, तो फसानाए अजाइब, और कहाँ पर, कानपुर में। और पहली बार यह किताब 1843 ईस्वी में शाये हुई। याद रखें, किताब लिखने की तारीख़ और शाये होने की तारीख़ दोनों को याद रखें। फसानाए अजाइब 1824 में लिखी गई और 1843 ईस्वी में शाये हुई, और दूसरी बार 1863 ईस्वी में शाये हुई। 20 साल बाद दूसरी बार ये शाये हुई। रजब अली बेग सरूर ने फसानाए अजाइब हकीम असद अली की फरमाइश पर लिखी थी। याद रखें, यह भी पूछा जाता है कि फसानाए अजाइब किसकी फरमाइश पर लिखी गई, तो हकीम असद अली। रजब अली बेग सरूर ने हकीम असद अली की फरमाइश पर फसानाए अजाइब दास्तान लिखी थी। फसानाए अजाइब में पैदाइश वतन लखनऊ की तारीफ़ और जिला वतन कानपुर की मजम्मत की गई है। मजम्मत यानी बुराई। फसानाए अजाइब में पैदाइश वतन यानी रजब अली बेग सरूर का पैदाइशी वतन लखनऊ है, तो उसकी तो तारीफ़, और जिला वतन यानी बादशाह ने उनको जिला वतन कर दिया था। कोई बात थी, उस पर उनको लखनऊ से निकाल दिया था, तो उसमें वो कानपुर में रहे थे, तो उसमें उसकी कानपुर की मजम्मत की गई है। फसानाए अजाइब में दो बादशाहों की तारीफ़ की गई है। बादशाह गाजीउद्दीन हैदर की, जिसने सरूर को 1824 ईस्वी में कानपुर जलावतन किया था। अगर पूछ लिया जाए कि रजब अली बेग सरूर को किसने जलावतन किया था, तो बादशाह गाजीउद्दीन हैदर, और कब, 1824 में, और 1824 में ही इन्होंने फसानाए अजाइब लिखी थी। और दूसरे बादशाह नसीरुद्दीन की, जिसने सरूर को वापस बुलवाया था। अगर पूछ लिया जाए कि रजब अली बेग सरूर को वापस लखनऊ किसने बुलवाया, तो नसीरुद्दीन ने। उन्हीं के दरबार में पेश की गई थी। ये भी कई बार पूछा गया है। जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनको मैं रिपीट कर रही हूँ, तो गौर से सुने कि फसानाए अजाइब किसके दरबार में पेश की गई। तो बादशाह तो दो है, इन दो का जिक्र हुआ है। पहला गाजीउद्दीन हैदर, जिन्होंने
سرور کو جلاوطن کیا تھا، اور دوسرے نصیر الدین جس نے سرور کو واپس بلایا تھا انہی کے دربار میں فسانہ عجائب پیش کی گئی تھی۔ 1824 میں غازی الدین حیدر نے سرور کو قتل کے الزام میں کانپور جلاوطن کیا تھا۔ غازی الدین حیدر نے 1824 میں سرور کو قتل کے الزام میں کانپور جلاوطن کیا تھا، جس کی وجہ سے سرور کو لکھنؤ چھوڑ کر کانپور جانا پڑا تھا۔ وجہ آپ کو پتہ چل گئی ہے کہ قتل کے ظلم میں۔ فسانہ عجائب کو کئی ناموں سے جانا جاتا ہے۔ فسانہ عجائب، قصہ انجمن آرا، جان عالم، قصہ جان عالم۔ یہ کردار ہے جان عالم، انجمن آرا، تو انہی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ سرور کے غالب کے ساتھ دوستانہ تعلق تھے۔ دونوں کی وفات 1869 میں ہی ہوئی ہے، تو ان دونوں کے دوستانہ تعلق تھے۔ سرور نثر کے اس اعتبار سے دبستان لکھنؤ کے بانی ہیں۔ دبستان لکھنؤ کے بانی رجب علی بیگ سرور ہیں۔ واجد علی شاہ نے سرور کو 50 روپے ماہانہ پر درباری شاعری میں داخل کیا تھا۔ واجد علی شاہ نے 50 روپے میں درباری شاعر مقرر کیا تھا۔ ان کے فسانہ عجائب کے کردار دیکھیے، کردار یاد رکھیں، کرداروں سے بھی سوالات پوچھے جاتے ہیں، آپشن میں ملانے کو دے دیتے ہیں کہ یہ کردار کس داستان کا ہے، تو اس میں کرداروں کو خاص طور پر یاد رکھیں۔ فیروز بخت، جان عالم کا باپ جو ملک ختن کے قسمت آباد کا بادشاہ تھا۔ فیروز بخت، جان عالم کا باپ جو ملک ختن کے قسمت آباد کا بادشاہ تھا۔ جان عالم، ہیرو جس کی شادی ماہ طلعت سے ہوتی ہے اور جو انجمن آرا سے عشق کرتا ہے۔ شادی طلعت سے ہوئی لیکن یہ عشق انجمن آرا سے کرتا ہے۔ ماہ طلعت، جان عالم کی بیوی جس سے 14 سال کی عمر میں شادی ہوئی تھی۔ جان عالم کی 14 سال کی عمر میں ماہ طلعت سے شادی ہوئی تھی۔ اگر پوچھ لیا جائے کہ جان عالم کی پہلی شادی کس سے ہوتی ہے تو ماہ طلعت سے۔ مہر نگار، داستان کا سب سے متحرک اور فعال اور جاندار کردار۔ فسانہ عجائب میں جان عالم، انجمن آرا، ملکہ مہر نگار، ماہ طلعت اور وزیر زادے کے علاوہ طوطا، سوداگر، جوگی، دیونی اور انجمن آرا کا باپ وغیرہ کے کردار بھی متحرک نظر آتے ہیں۔ مہر نگار داستان کا سب سے متحرک اور فعال اور جاندار کردار ہے۔ سرور کی دیگر تصانیف دیکھیے۔ فسانہ عجائب 1824 پہلی نثری تصنیف ہے۔ شگوفہ محبت، ان کو بھی یاد رکھیں، پوچھ لیا جاتا ہے کہ یہ کس کی ہے۔ شگوفہ محبت 1856، یہ سرور کی دوسری داستان ہے۔ گلزار سرور 1859، یہ ایک تمثیلی داستان ہے جو محمد رضی تبریزی کی فارسی کی کتاب حدائق الاشاق کا اردو ترجمہ ہے۔ گلزار سرور، یہ حدائق الاشاق کا اردو ترجمہ ہے۔ شبستان سرور 1863، یہ ایک الف لیلا کا عام زبان میں ترجمہ ہے۔ فسانہ عبرت 1856 میں ایک لکھی گئی، اس میں سرور نے اودھ کے آخری 4 بادشاہوں کے حالات بیان کیے ہیں۔ لکھنوی تاریخ کے اعتبار سے یہ کتاب سب سے اہم ہے۔ فسانہ عبرت، جس میں 4 بادشاہوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ انشائے سرور، سرور کے خطوط کا مجموعہ۔ شرر عشق، ایک مختصر رسالہ ہے۔ انشائے سرور کو یاد رکھیں، یہ سرور کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ انشائے سرور، شرر عشق، یہ ایک مختصر رسالہ ہے۔ تو یہ تھی رجب علی بیگ سرور کی تصانیف اور ان کی داستان فسانہ عجائب کے بارے میں کچھ معلومات، تو ان کو غور سے پڑھیں اور یاد رکھیں۔
بہت سے کوشچن آپ کو اس میں سے دیکھنے کو ملیں گے، اور پریویس ایئر بھی کوشچن آپ دیکھ سکتے ہیں جس میں بھی اس سے ڈائریکٹ کوشچن پوچھے گئے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔